أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة؟ فقد جاء أشراطها، فقد جاء أشراطها، فقد جاء أشراطها، فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله، فاعلم أنه لا إله إلا الله، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم. اللہ کے فضل و کرم اور اس کی توفیق و احسان سے یہ لا الہ الا اللہ والا جو کلمہ شہادت ہے اور کلمہ توحید ہے اور کلمہ اخلاص ہے، اس کلمہ مبارکہ کو سورہ محمد کی 19ویں آیت کریمہ کی روشنی میں ہم سمجھ اور پڑھ رہے ہیں اور سیکھ رہے ہیں، اور یہ اس لا الہ الا اللہ والے جو نسبت اور اس تعلق والے دروس میں آج پانچواں درس ہے. گزشتہ ہم نے جو احادیث پڑھی تھی ان میں ایک وہ مشہور حدیث تھی جو سیدنا نوح علیہ السلام کی اس وصیت اور نصیحت سے متعلق تھی جس میں انہوں نے اپنے لڑکے کو، اپنے بیٹے کو، اپنے صاحبزادے کو، اپنے لخت جگر نور نظر کو یہ حکم دیا تھا کہ ہم تم کو چار باتوں کے بارے میں بتلائے دیتے ہیں. دو وہ باتیں ہیں جو بہت ہی اچھی ہیں اور کرنے کی ہیں، اور دو وہ باتیں ہیں جن سے ہم تم کو منع کرتے ہیں. اما اللتان اوصیك بهما فيستبشر الله بهما وصالح خلقه. وہ دو باتیں جن دو باتوں کی ہم تم کو نصیحت کر رہے ہیں. نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا تو وہ تھا جو جس کا ذکر سورہ ہود میں ہے، اور ان کے علاوہ بھی ان کی اولاد تھی. یہ ایک ناخلف اور نافرمان تھا، اور بقیہ جو ان کی اولاد تھی انہوں نے ان کی دعوت کو قبول کر لیا تھا. اور نوح علیہ السلام کی زندگی کا ایک دور وہ ہے جو کشتی کے غرق ہونے اور اس پوری زمین کے زیر آب آ جانے سے قبل کا ہے، اور ایک وہ زمانہ ہے جو خشکی پہ جب دوبارہ آئے اور پھر جو نسل چلی، تو ایک وہ سلسلہ ہے. تو اس کو ذہن میں رکھ لیجئے تاکہ یہ مسئلہ سمجھ میں آ جائے. نوح علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ وہ ام اللتان انہا کا عنہما، اور دو جن چیزوں کا حکم دیا تھا گزشتہ درس میں ہم نے وہ پڑھی تھی کہ
اما اللتان اوصيك بهما فيستبشر الله بهما وصالح خلقه. ہم تم کو جن دو باتوں کا حکم دے رہے ہیں یہ دو ایسی اہم نیکیاں ہیں کہ اللہ کے آج تک جتنے نیک لوگ گزرے ہیں صالح لوگ گزرے ہیں ان سبھی نے اپنے اپنے ماننے والوں کو ان دونوں نیکیوں کی تلقین کی ہے، تو ہم بھی تم کو ان دونوں نیکیوں کی تلقین کیے دیتے ہیں. اس سے ایک یہ مسئلہ ثابت ہوا کہ جو آباء و اجداد کا معاملہ ہے اس میں قرآن نے دو رہنمائی کی ہے دو طرح سے. ایک وہ جو کہ وہ لوگ جو اپنے آباء و اجداد کے کفر اور شرک پر قائم تھے اور دین اور توحید کی طرف آنے سے گریز کر رہے تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ انا وجدنا آباءنا علی امۃ وانا علی آثارہم، ہم اپنے آباء و اجداد کو اپنے بڑوں بوڑھوں کو جو رسم و رواج کرتے ہم نے دیکھا ہے، ہم ان چیزوں کو ترک نہیں کر سکتے. جیسا کہ ہمارے ہاں بھی جب دعوت دی جاتی ہے بعض علاقوں میں خاندانوں میں شہروں میں کہ بھائی آپ یہ جو رسم انجام دے رہے ہیں دین کے نام پر اولیاء اللہ کی محبت میں عقیدت میں، یہ جائز نہیں ہے ثابت نہیں ہے اور اس سے آپ گریز کیجئے، صرف وہ اعمال اپنا لیجئے جو سنت سے یا صحابہ اور تابعین سے ثابت ہوں، تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے آباء و اجداد کو اپنے بڑوں کو یہ کام کرتے دیکھا تو ہم یہ ترک نہیں کر سکتے. یہ ایک جاہلیت والی سوچ ہے جس کی قرآن نے مذمت کی ہے تردید کی ہے. لیکن ان آیات کو لے کر ہمارے ہاں عموماً امانت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ جس موضوع پہ کچھ بات کرنی ہو جس موضوع کو سمجھنا ہو اس کے بارے میں تمام آیات اور تمام احادیث کو دیکھ کر اور پھر وہ صاحب علم ہو اس کے بعد وہ ایک تجزیہ یا نتیجہ نکالتا ہے. ہمارے ہاں خیانت یہ ہوتی ہے اور ظلم یہ ہوتا ہے کہ ہر فرقے والا ہر جماعت والا ہر پارٹی والا ہر مسلک والا ہر علاقے والا وہ اپنے مطلب کی جو آیات و احادیث ہیں ان کو تو وہ لے لیتے ہیں لیکن اسی موضوع کی دوسری تمام آیات و احادیث سے وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں اور یہاں پھر بگاڑ پیدا ہوتا ہے. یہ سوء فہم ہے جس کی طرف امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے اکابرین امت نے اشارہ کیا ہے. اب بیعت مثلا لے لیجئے، بیعت ہے، اب بیعت میں کچھ لوگ ادھر گئے شدت اختیار کی کچھ ادھر گئے شدت اختیار کی، تو بیعت کے بارے میں تمام احادیث کو جمع کیا جائے تب یہ مسئلہ سمجھ میں آتا ہے کہ اس کے اصول ہیں آداب ہیں قواعد ہیں ضوابط ہیں جو فقہا نے محدثین نے مفسرین نے علماء نے بیان کیے ہیں. ہمارے اس دور کا جو مظالم ہوئے ہیں جو المیہ ہیں ہمارا جو ٹریجڈی ہے جو افسوسناک صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ میڈیا اور یہ وسائل کی کثرت اور بہتات نے، ہم تو ویسے بھی ہر آدمی پیدائشی مفتی تھا اب تو ہر آدمی مفتی اعظم بن گیا ہے، ہر آدمی دھڑلے سے فتوے دے رہا ہے یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے یہ حلال ہے یہ حرام ہے وہ غلط ہے یہ صحیح ہے، جبکہ قرآن نے یہ کہا دو مقام پر کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، علماء سے پوچھو یہ انبیاء کے وارث ہیں، العلماء ورثت الانبیاء وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِرْهَمًا وَلَا دِينَارًا إِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَهُ بِحَظٍّ وَافِرٍ. ترمذی میں یہ حدیث ہے، علماء انبیاء کے وارث ہیں ان کی طرف رجوع کریں. اور ہم نے بارہا یہ شعر سنایا کہ بھئی چھوٹے چھوٹے کتابچے پڑھ کر یہ حدیث ضعیف ہے یہ حدیث صحیح ہے آپ کا عمل حدیث کے خلاف ہے اور جناب وہ ہر آدمی مجتہد بنا بیٹھا ہے، یہ عجیب مصیبت ہے. دو چار دو ٹکے کے لوگ وہ بھی مفتی اور محدث بنے بیٹھے ہیں، دو چار کتابیں پڑھ لی اور اس نے یہ لکھا ہے اس نے یہ لکھا ہے یہ تو حدیث میں لکھا ہے، یہ بجائے خود ایک فتنہ ہے. یہ علماء کا کام ہے اور محدثین کا کام ہے فقہا کا کام ہے وہ جو مسائل کا
آیات اور احادیث سے استنباط کرتے ہیں، استخراج کرتے ہیں، مسائل کو وہ نکالتے ہیں۔ صرف حدیث پہ عمل کرنا، ظاہری حدیث پہ عمل کیا جائے، پھر تو بڑی بہت بات دور تک جا پہنچتی ہے اور حدیث کا جو اپنا مقام ہے وہ بھی شبہ میں پڑ جاتا ہے جب تک اس کے ساتھ آیات نہ ہوں اور علماء اور فقہا کی بتائی ہوئی رہنمائی نہ ہو۔ بہت ساری احادیث ایسی ہیں کہ الفاظ کے اعتبار سے ان میں تناقض ہے، تعارض ہے، بالکل مختلف ہیں۔ اب ان کی تشریح کون کرتا ہے؟ تشریح فقہا کرتے ہیں، علماء کرتے ہیں۔ اسی لیے ہم نے وہ شعر سنایا اکبر کا بارہا کہ کورس اور یہ لٹریچر جو ہے اس سے معلومات میں تو آپ کے اضافہ ہوگا، لیکن جب تک کسی عالم اور اہل اللہ، اللہ کے نیک بندے کی صحبت اور مجلس نہیں اختیار کرو گے اس وقت تک کام نہیں بنے گا۔ اکبر الہ‌آبادی نے بہت پہلے کہا تھا کہ کورس تو لفظ ہی سکھاتے ہیں، کورس تو لفظ ہی سکھاتے ہیں، آدمی آدمی بناتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اسی لیے کہا گیا۔ تو نوح علیہ السلام نے جو وصیت کی تھی، اس ضمن میں ہم یہ بات کر رہے تھے کہ احادیث صحیحہ 200,000 سے زیادہ کے قریب کم و بیش ہیں، 100 سے زیادہ کتب میں موجود ہیں۔ بخاری مسلم میں صرف 8,000 حدیثیں ہیں 200,000 میں سے، بس اس سے زیادہ نہیں ہیں۔ تو اگر آپ صرف بخاری مسلم کو لیے پھریں گے اور باقی کتابوں کی پرواہ نہیں کریں گے تو آپ کا جو طریقہ نماز ہے، تکبیر تحریمہ سے سلام پھیرنے تک کا، یہ پورے کا پورا بھی ان احادیث سے ثابت ہونے سے رہا۔ جب تک آپ صحائے ستہ یا کتب تسعہ یا ان کے علاوہ جو دوسری کتابیں ہیں، امام احمد ابن حنبل کی مسند میں 30,000 حدیث و آثار ہیں جو صحائے ستہ تمام کتابوں سے زیادہ ہیں۔ تو اس لیے دینی مسائل میں آپ علماء اور مفتیان کرام کی طرف رجوع کریں، اور جو مسئلہ سمجھ میں نہ آئے علماء سے پوچھیں جو انبیاء کے وارث ہیں اور جو ہمارے اکابرین نے بھی یہی سلسلہ سکھایا ہے۔ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو یہ نصیحت کی، وَصَالِحُ خَلْقِهِ، یہاں یہ اشارہ ہے کہ اس زمانے میں بھی یہ دستور تھا کہ جو صالحین لوگ چلے آ رہے تھے ان کا تذکرہ آئندہ نسلوں میں بھی چلتا تھا۔ تو آبا و اجداد کی تقلید کے بارے میں دونوں باتیں آپ کو سمجھ لینی چاہیے، یعنی ایک آنکھ پہ ہاتھ رکھ کے صرف ایک آنکھ سے دیکھنا اس سے نقصان ہوتا ہے۔ تو جہاں قرآن کی، جیسا کہ ہم نے بتایا کہ جب آپ یہ آیت پڑھتے ہیں کہ اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَاكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس کو چاہیں اس کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے، لیکن ہدایت دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ اس آیت کے رٹے تو بہت لگاتے ہو، لیکن یہ آیت بھی پڑھ لیا کرو کہ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے پیغمبر بے شک آپ صراط مستقیم کی ہدایت دینے والے ہیں۔ یہ بھی قرآن کی آیت ہے۔ تو دونوں آیات کو پڑھا کرو، یہ نہیں کہ اس کو پڑھا اور خشک توحید میں اتنے آگے نکل گئے کہ انبیاء کا مقام بھی بھلا بیٹھے، اولیاء کا مقام بھی بھلا بیٹھے، اور جو محبت ہے، جو دین کا جز ہے، جس کے بغیر دین مکمل نہیں ہے۔ خود آقا فرما رہے ہیں، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من نفسہ وولدہ ومالہ اجمعین، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ تو آبا و اجداد کے وہ تقلید اور بڑوں کے وہ طریقے ناجائز ہیں جو دین کے خلاف ہوں، سنت کے خلاف ہوں، توحید کے خلاف ہوں، منہج سلف صالحین کے خلاف ہوں۔ اور وہ آبا و اجداد کے طریقے جو صحیح ہوں، اکابرین سے سلسلہ در سلسلہ چلا آ رہا ہے اور سینے سے سینے تک علم نبوت منتقل ہو رہا ہے، تزکیہ نفس ہو، وہ احادیث ہوں، وہ تفسیر ہو، وہ فقہ ہو، وہ دینی علوم ہو، تو یہ وہ آباء و اجداد کی وہ اچھی تقلید ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ یوسف علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا کہ ہم نے اپنے آباء و اجداد کو جس طریقے پہ پایا، تو یوسف علیہ السلام نے اپنے بڑوں کا ذکر کیا، چونکہ وہ انبیاء کا گھرانہ ہے۔ تو باپ دادا کے وہ طریقے جو بزرگان دین سے، اکابرین ملت سے، منہج سلف صالح
اہل سنہ والجماعہ کے عقیدے کے مطابق ہیں تو وہ طریقے تو عین ہدایت ہیں۔ ہاں، قرآن جس اندھی تقلید کی مذمت کرتا ہے، یہ وہ تقلید ہے جو قرآن اور حدیث اور دین اور شریعت کے مقابلے میں آتی ہے۔ اس مسئلے کو سمجھ لیجئے تاکہ کوئی آپ کو گمراہ نہ کر سکے اور کسی قسم کی آپ کے ذہن میں غلط فہمی نہ پیدا ہو۔ نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تم کو دو جو باتیں بتا رہا ہوں، وہ ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان نیکیوں کا حکم دیا ہے اور اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کے کرنے پہ بہت خوش ہوتا ہے۔ وَصَالِحُ خَلْقِهِ، جتنے نیک بندے اللہ کے اب تک گزرے ہیں سبھی نے یہ حکم دیا ہے اور سبھی کو یہ نیکیاں پسند تھیں۔ یہ بھی سن لو، وَهُمَا يُكْثِرَانِ الْوُلُوجَ عَلَى اللَّهِ، ان دونوں نیکیوں کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ تم جس وقت چاہو گے اللہ کی بارگاہ میں تمہارے لیے داخلے کا حکم اور اذن مل جائے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں داخلہ اسی کو ملتا ہے جس کو اللہ توفیق دیتا ہے۔ وہ ایک لطیفہ اور واقعہ ہے نا کہ وہ صاحب بہادر شکار کے لیے نکلے اور جب وہ گئے جنگل میں اور ان کا نوکر رمضان بھی ان کے ساتھ تھا، اور وہ جب نماز کا وقت ہوا تو وہ نوکر نمازی تھا اور صاحب بے نمازی تھے، وہ نماز پڑھنے وہ مسجد میں چلا گیا۔ ان کو بڑی جلدی، اور ویسے بھی دینی اور نیکی کے معاملات میں شیطان ورغلاتا ہے، تو یہ فوراً دروازے پہ کھڑے ہوئے مسجد کے اور آواز دینے لگے کہ ارے رمضانی، باہر نکل کے آ، ہو گیا نماز ماز تم نے پڑھ لی، اب کیا کر رہے ہو؟ اب وہ اپنی نماز میں مشغول تھے، ان سے صبر نہیں ہو رہا تھا، بار بار یہ چیختے چلاتے رہے، اور پھر جب بہت ہوا تو وہ نکل ہی رہا تھا تو انہوں نے بلند آواز سے کہا کہ ارے تم کو کس نے باندھ رکھا ہے اندر؟ کون تمہیں باہر نہیں آنے دے رہا؟ ہم کب سے چلرا رہے ہیں؟ تو نوکر نے جواب دیا کہ صاحب، جو آپ کو اندر نہیں آنے دے رہا وہ مجھے باہر نہیں جانے دے رہا۔ تو اللہ ہر ایک کو اپنے ہاں نہیں بلاتا اور ہر ایک کو نیکی کی توفیق نہیں دیتا، اسی لیے فرمایا کہ اگر تم کو نیکی کی کوئی توفیق ملی ہے تو اس کی نسبت ادھر ادھر نہ کرو، اللہ کی طرف کرو اور اللہ سے مانگو اور اللہ کی خوب حمد و ثنا بیان کرو۔ اور ہم نے وہ بہت ساری احادیث سنائی ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول تھا، تو اللہم منک و الیک، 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 اللہم منک و الیک۔ اے اللہ، یہ سب کچھ تیرا ہی ہے، میرا اس میں کیا ہے؟ میں کہاں نماز پڑھ سکتا ہوں، میں کہاں قربانی کر سکتا ہوں، میں کہاں زکوٰۃ صدقہ دے سکتا ہوں، میں کہاں ڈھنگ کی دعا کر سکتا ہوں، میں کہاں ڈھنگ کی تلاوت کر سکتا ہوں، میں کہاں ڈھنگ کی نیکی کر سکتا ہوں، میں کہاں؟ اور لے، یہ صرف تیرا نظر کرم اور تیرا فضل خاص ہے۔ کہاں ہم، کہاں یہ نگہت گل نسیم صبح، یہ تیری مہربانی۔ تو اور اسی لیے فرمایا کہ اس چیز کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرو، اللہ سے اور مانگو اور اللہ کی خوب حمد و ثنا بیان کرو۔ وہ جب نوجوان لڑکے سے گفتگو کی، وہ جو گھر میں ملازمت کرتا تھا اور بیمار تھا، عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ احادیث، یہ ظلم ہے ہمارے ہاں، ہر پارٹی، ہر فرقہ، ہر جماعت اپنے مطلب کی چیز لے لیتا ہے۔ احادیث کے الفاظ مبارکہ اور متن مبارک میں شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ و اعلی اللہ مقامہ فی اعلی العلیین، وہ فرمایا کرتے تھے کہ صرف نماز والی جو احادیث ہیں ان سے 400 سے زیادہ مسائل کا فقہا نے استنباط کیا ہے۔ چند حدیثیں ہیں، 400 مسائل نماز کی چند حدیثوں سے نکلتے ہیں۔ یہ اس شخص کے لیے ہوتا ہے جو نور نبوت کی آنکھوں سے دیکھتا ہے، جو صالحین کی صحبت سے بہرمند ہوا ہوتا ہے، اللہ اپنی فتوحات کھول دیتا ہے ان پہ۔ اور جو منفی ذہن والے ہوتے ہیں وہ اس سے صرف، جیسے ہم نے بتایا کہ نکتہ چینی ہی
اختیار کرتے ہیں، منفی ذہن ہوتا ہے اس کو منفی چیز ہی ملتی ہے، اور جو اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے، بھلائی خیر کا طلبگار ہوتا ہے، داعی ہوتا ہے، امت اور ملت کا درد اس کے دل میں ہوتا ہے، اللہ اس کے لیے شر میں سے بھی خیر کا پہلو نکال دیتا ہے قدرت کاملہ سے۔ تو غیر مسلم لڑکا ہے اور وہ گھر میں ملازمت کرتا ہے، ہمارے ہاں ارے یہ تو ہندو ہے اس سے دور بھاگو، یہ تو کرسچن ہے اس سے دور بھاگو۔ اب تم دور بھاگو گے تو اس کو فرشتے تو آ کے دعوت دینے سے رہے، اس کو دعوت کون دے گا؟ تم جب اس کے دوست بنو گے، اس کے ساتھ اٹھو بیٹھو گے، اس کو اپنا اچھا اخلاق دکھاؤ گے، وہ تمہارے قریب ہوگا، پوچھے گا تم نماز میں کیا پڑھتے ہو، اللہ کی عبادت کیسے کرتے ہو، اللہ کہاں ہے، روزہ کیوں رکھتے ہو، دعا کیسے۔ جب اس کے قریب جائیں گے تو اس کو دین کی تبلیغ کریں گے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے محبتوں کو عام کیا، ہم غیر مسلم تو کیا اپنے مسلمانوں کو نفرت سے کراہت سے دیکھتے ہیں۔ محبت فاتح عالم، علامہ نے کہا تھا محبت فاتح عالم۔ وہ غیر مسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ آج ہم اگر کسی کے گھر جائیں تو وہ سب ارے یہ تو ان کے گھر بھی جا رہے ہیں، عجیب مسئلہ ہے۔ چونکہ ذہن منفی ہو گیا تو جو نیکیوں والے ذرائع ہیں ان میں بھی شک و شبہ پڑ گیا، اور جب ذہن اچھا ہوتا ہے تو برائی کے مقامات پر جانے والوں کو بھی لوگ برائی سے نہیں دیکھتے کہ یہ گیا تو ہے لیکن یہ وہ نہیں ہے، یہ تو وہ ہے کہ دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کریں، یہ تو وہ ہے، اس لیے اس کا آنا جانا اللہ کے لیے ہے، دعوت کے لیے ہے، دین کے لیے، بھلائی اور خیر کے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عیادت کی، اس کے چہرے پہ ہاتھ رکھا، پیشانی پہ ہاتھ رکھا، دل پہ ہاتھ رکھا، اور اس کا احوال دریافت کیا، پوچھا، اور پھر گفتگو ہی میں کیونکہ داعی کا کام ہے کہ وہ چائے پی رہا ہو، کھانا کھا رہا ہو، وہ سفر میں ہو، وہ بیٹھا ہوا ہو، وہ لیٹا ہوا ہو، وہ بیماری کی حالت میں ہو۔ امام یوسف اور امام ابو حنیفہ ان کے بارے میں تو یوں ہے کہ آخری وقت بھی، وہ امام ابو یوسف کا تو مشہور واقعہ ہے کہ آخری وقت نزع کا عالم ہے، تکلیف میں ہیں، اور آنے والے علماء اور طلبہ سے پوچھتے ہیں کہ رمی جو ہے 10 اور 11 12 کی شیطانوں کو جو مارا جاتا ہے تو تم کیا کہتے ہو؟ تم نے بھی حدیثیں اور یہ سب کچھ پڑھا ہے کہ سواری پہ سوار ہو کر رمی کرنا افضل ہے یا پیدل رمی کرنا افضل ہے؟ علم کا جو مذاکرہ ہے، فقہی مسائل کا جو مذاکرہ ہے، وہ آخری لمحوں تک برقرار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آپ کی اور میری بھی پہچان اور ہمارا طریقہ کار یہ ہو، گھر میں بیوی سے بات ہو رہی ہو تو اس میں بھی خیر کا پہلو ہو، اس کو حدیث سنا دیجئے، اس کو کوئی دعا بتا دیجئے، ادب کا ذکر کیجئے، دین کا ذکر کیجئے، خیر کا ذکر کیجئے۔ آپ ناشتہ کر رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، اپنی بیٹی اور بیٹے کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ دنیا کی گفتگو ہو رہی ہے، رشتہ داروں کا ذکر ہو رہا ہے، ادھر ادھر کی بات ہو رہی ہے، تو آپ اس میں ایک دین کی بات کر دیجئے۔ جو عموماً گفتگو ہو رہی ہے یہ بھی نیکی ہے، لیکن اس میں مزید شکر ڈالیے تاکہ اس کی مٹھاس زیادہ ہو جائے۔ حدیث سنا دیجئے، اکابرین ملت کے واقعات سنا دیجئے، ادب کا ذکر کر دیجئے، اخلاق کا ذکر کر دیجئے، توحید کے بارے میں گفتگو کیجئے کہ بیٹی کا، بیٹے کا، بیوی کا عقیدہ وہ یہ نہ ہو کہ شوہر زندہ ہے تو روزی ملے گی، یہ مر گیا تو ہم بھوکوں مر جائیں گے، بلکہ اس کا عقیدہ رازق و رزاق پہ بنائیے۔ گفتگو ایسی ہو گھر والوں کے ساتھ، نوکر کے ساتھ، اپنے ملازمین کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، وہ گفتگو دین والی گفتگو ہو، وہ گفتگو خیر والی گفتگو ہو، وہ گفتگو رغبت والی گفتگو ہو، تلقین والی گفتگو ہو، یاد دہانی والی گفتگو ہو کہ ارے ہم تو اس سبق کو بھلا بیٹھے تھے، یہ آداب ہیں، یہ سنتیں ہیں۔ ایک ایک سنت کا نور جب چہروں پہ آتا ہے، لباس کی شکل میں آتا ہے، کردار میں آتا ہے، اخلاق میں آتا ہے، کھانے پینے میں آتا ہے، تو اللہ کی رحمتوں کی موسلا دھار بارش برستی ہے۔ جس گھر میں میاں اور بیوی، اولاد اور بچے
ایسی گفتگو کرتے ہیں کہ ہر بسم اللہ اور الحمدللہ اور جزاک اللہ اور یہ جملے اس گھر کی فضاؤں میں جب گونجتے ہیں تو اللہ کی رحمت کے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے ان کے ہاں. اور یہ وہی ہیں جن سے کہا جاتا ہے کہ ہم تم کو وہ ابشرو بشارتیں دی جاتی ہیں اور یہ کہا جاتا ہے کہ تمہارے لیے کوئی خوف اور تکلیف اور مشقت نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عیادت کا ادب اور طریقہ بھی بتایا. عیادت ہو مریض کی, مریض کے سینے پہ ہاتھ رکھا جائے یہ سنت ہے, اور اس سے حال پوچھا جائے یہ سنت ہے, اور اس کو بشارت دی جائے کہ نہیں نہیں لا بأس لا بأس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے لا بأس لا بأس, ارے کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں, طہور انشاء اللہ طہور انشاء. یہ تو آپ کے گناہ دھل رہے ہیں بھائی, بیماری ماشاءاللہ آپ کا چہرہ بھی بہت منور ہے, آپ اچھے لگ رہے ہیں. ہمارے ہاں تو یہ ہے کہ وہ تو پہلے سے بیچارہ بیمار ہوتا ہے اور یہ جا کے کہتے ہیں کہ ارے تم تو بالکل ہی کمزور ہو گئے, ارے تم تو وہ اور بیچارہ اس کو تو بالکل ہی قبر تک پہنچا کے چھوڑتے. ارے بھائی اچھی باتیں کرو, بشارت والی باتیں کرو, امید والی باتیں کرو, اس کو دعائیں دو کہ ماشاء اللہ تبارک اللہ آپ تو آپ کی صحت اچھی ہے اور یہ معمولی بیماری ہے, یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے, گناہ دھلتے ہیں, درجے بلند ہوتے ہیں, گناہوں کا کفارہ بنتا ہے, بندہ اللہ کے قریب تر ہو جاتا ہے, اور یہ بھی انشاءاللہ اللہ مہربانی کرے گا, آپ اچھے ہو جائیں گے, آپ ٹھیک ہو جائیں گے, اس قسم کی. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے سینے یا پیشانی پہ ہاتھ رکھا اور اچھی باتیں کی, اور پھر یہ فرمایا کہ قل لا الہ الا اللہ. اس کے سرحانے اس کا والد بیٹھا ہوا تھا جو یہودی تھا, اس نے اپنے والد کی طرف دیکھا تو والد نے اشارے سے کہا کہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں تم مان لو, اس لیے کہ والد وہ تورات و انجیل کا عالم تھا, جاننے والا تھا, اور اس نے پڑھا ہوا اور اپنے علماء سے سنا ہوا تھا کہ یہ سچے نبی ہیں, لیکن ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے, جیسا کہ مدینہ منورہ کے یہودیوں نے کیا. یہ تین بڑے قبیلے تھے, ایک قبیلہ ان کا خیبر میں تھا اور تین قبیلے مدینہ میں تھے, بنو نظیر تھا ایک قبیلہ, ایک بنو قریظہ تھے اور ایک بنو قینقاع تھے. یہ تین بڑے قبیلے تھے, یہ مدینہ منورہ میں رہتے تھے, قبا اور مسجد نبی جو اس وقت تھے اس کے گرد و نواح میں ان کے باغات تھے. یہ مدینہ منورہ کے جو انصار ہیں ان کے استاد تھے, انصار جو تھے مدنی مدینے والے انصاری, انہوں نے جو کچھ بھی الف باتا یا دین جو بھی سیکھا انہی یہودی علماء سے سیکھا تھا. اور وہ جو حدیث ہے کہ ربا وہ فقہ کے بارے میں کہ رب حامل فقہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ایک بات بھی تم تک پہنچے تو دوسروں تک پہنچا دیا کرو. بلغوا عنی ولو آیا نظر اللہ امرأ سمع مقالتی, وہ شخص جو میری کہی ہوئی بات کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا قول مبارک, حدیث مبارکہ, سنت مبارکہ یہ کسی دوسرے تک پہنچاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی ہے نظر اللہ امرأً, اللہ اس کو ہمیشہ تر و تازہ رکھے. محدثین جو محدثین ہیں, جن جن لوگوں نے محدثین کو دیکھا ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ محدثین کے چہروں پہ ہمیشہ وہ رونق رہتی ہے جو ہم نے کسی اور چہرے پہ نہیں دیکھی. یہ حدیث کی برکت ہے, اس دعا کی برکت ہے جو 1400 سال پہلے وہ فرما گئے کہ نظر اللہ امرأً, جو میری حدیث سنت پہنچاتا ہے ہمیشہ خوش رہے گا, تر و تازہ رہے گا. تو جب حدیث ایک حدیث دو حدیث کے لیے اتنی بڑی بشارت ہے کہ نظر اللہ, اللہ تر و تازہ رکھے, خوش رکھے, خوش نما رکھے, تو وہ جو دین کے داعی ہیں, دین کو غالب کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور دین کو غالب کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں,
اپنے قلم سے، اپنی زبان سے، اپنے مال سے، اپنی حرکت سے، جان مال وقت لگایا، اپنا پیسہ لگایا، اپنے آپ کو لگایا، جو صلاحیت اللہ نے دی، پر دین پھیل جائے، دین غالب ہو جائے، دین والے غالب ہو جائیں، نیکوکار ہمارے بڑے بن جائیں، صالحین متقین کا اقتدار آ جائے، وہ ہمارے بڑے ہوں، ہم ان کی خدمت کرنے والے ہوں، اور وہ جو داعی ہیں دین کا کام کرنے، یعنی جب وہ دین، اس کے لیے کیا کچھ بشارتیں ہوں گی، آپ خود سوچیے۔ اس لڑکے نے کلمہ پڑھا، یہ واقعہ میں نے بہت مرتبہ سنایا، بیسیوں مرتبہ سنایا، آپ سب جو ساتھی ہیں درس کے آپ کو یاد ہو گیا ہوگا، یہ اس لیے بار بار میں سناتا ہوں کہ کسی نیکی کے موقع پہ یہ جو ہمارا نفس ہے یہ کہیں ہمیں دھوکہ نہ دے کہ ارے تم نے تو یہ کر دیا، ارے تم نے جو اتنے پیسے دے دیے، ارے تم نے تو اتنا وقت لگایا، ارے تم نے اتنا مال دے دیا، ارے تم نے تو تہجد پڑھ لیے، تم نے تو حج کر لیا، تم نے تو فلاں آدمی کے ساتھ اتنی نیکی کی۔ یہ شیطان کا ہدف کیا ہے؟ وہ بڑے سے بڑے گناہ کو چھوٹا کر کے پیش کرتا ہے، اور چھوٹا سا جو بڑا گناہ ہے اس کو اتنا معمولی کوئی بات نہیں، اس میں کیا حرج ہے؟ ارے سب کرتے ہیں، یہ کوئی فرض تھوڑی ہے۔ تو اب جب فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، کیا حرج ہے؟ یہ ایک ایک کر کے اب چیزیں نکالتے رہے تو دین میں کیا بچے گا؟ اور نیکی بڑی سے بڑی ہو اور نیکی چھوٹی سے چھوٹی ہو، اس کے بارے میں آ کر یہ کہے گا کہ تم نے جو کام کیا ہے یہ تو آج تک کسی نے کیا ہی نہیں، اس نیکی کو اتنا غبارے میں اتنی ہوا بھرے گا، اتنی ہوا بھرے گا، اتنی ہوا بھرے گا کہ وہ پھٹ جائے گا، یعنی نیکی کے بارے میں اتنے دور لے جائے گا کہ اس نیکی کرنے والے کے دل میں ریاکاری اور شہرت آ جائے گی، جس سے نیکی تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اول تو نیکی کرنے دیتا نہیں، یہ ہمارا دشمن، ازلی دشمن شیطان اور ہمارا نفس، امارہ نفس لوامہ۔ تو اس لیے نیکی جب بھی ہو فوراً ذہن میں یہ لے آئیے، اللہم منک و الیک، اللہم منک و الیک، اے اللہ یہ سب کچھ تیری مہربانی ہے، میں کس قابل، میں کہاں، نیکی کہاں، میں کہاں، اتنا بڑا کام تو تیری توفیق ہے، اے اللہ مجھے ہمیشہ نیکی کی توفیق والے راستے پہ لگائے رکھیو۔ یہ انسان دعا بھی کرے، اللہم منک و الیک، اللہم منک، اس دعا کو یاد کر لیں، اللہم منک و الیک، اللہم منک و الیک، اللہم منک و الیک۔ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا کہ یہ جو دو نیکیاں ہیں ان کے ذریعے تم فوراً اللہ کی بارگاہ میں داخل، بغیر ٹکٹ کے، بغیر پرمٹ کے، بغیر اجازت نامے کے، بغیر پرمیشن کے، اللہ کی بارگاہ میں فوراً داخلہ، جاتے ہی الولوج علی اللہ، یعنی الدخول علی اللہ۔ وہ ہم نے گزشتہ درس میں پڑھا تھا، دو باتیں کی تھی، ایک یہ فرمایا تھا اوصی کا بلا الہ الا اللہ، یہ پہلی وصیت یہ کر رہا ہوں کہ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا ورد رکھو، اور دوسرا سبحان اللہ و بحمدہ فإنها صلاة الخلائق و بها یرزق الخلائق۔ سبحان اللہ و بحمدہ، یہ تسبیح وہ چیز ہے کہ یہ لا الہ الا اللہ کی کثرت، اور یہ تسبیح یہ وہ ہے کہ تمام مخلوقات کی دعا اور نماز یہی ہے سبحان اللہ و بحمدہ، تمام مخلوق، خلائق، پرندے، چرندے، وحشی درندے، اڑنے والے، پانیوں میں، خشکیوں میں، ہواؤں میں، ساری کی ساری مخلوق یہ پڑھتی ہے سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ۔ وَأَمَّا اللَّتَانِ أَنْهَاكَ عَنْهُمَا فَيَحْتَجِبُ اللَّهُ مِنْهُمَا وَصَالِحُ خَلْقِهِ، دو گناہ جن سے میں تمہیں ڈرا رہا ہوں، کبھی نہ کرنا، کبھی نہ کرنا، کبھی نہ کرنا، کبھی نہ کرنا، کبھی نہ کرنا،
یاد رکھو اللہ اور بندے کے درمیان یہ گناہ رکاوٹ بن جاتا ہے، اللہ سے وہ بندہ دور چلا جاتا ہے، حجاب اللہ کی بارگاہ میں پھر وہ حاضر نہیں ہو سکتا، اللہ اس کی نہیں سنتا، حجاب آ گیا، فَيَحْتَجِبُ اللَّهُ، اللہ اس سے ہٹ جاتا ہے، دور چلا جاتا ہے، حجاب اوڑ، اوٹ یا آڑ، رکاوٹ، دوری۔ وَصَالِحُ خَلْقِهِ، آج تک جتنے نیک لوگ گزرے سبھی نے اس کو ناپسند کیا۔ الشرک والکبر، ایک شرک اور ایک تکبر۔ ابن ماجہ کی حدیث مبارک ہے، جو لوگ تکبر کرتے ہیں، بیوی تکبر کرتی ہے، شوہر کی بات ایک کان سے سنی دوسری کان سے نکال دی، کاش کہ ایسا ہو، جواب دیتی ہے، بدتمیزی کرتی ہے، نافرمانی کرتی ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلت خمسہ وصامت شہرہ وحفظت فرجہ وأطاعت زوجہ۔ مسند احمد ابن حنبل، ابن حبان، اکثر کتب میں یہ حدیث ہے، جس عورت نے نمازوں کی پابندی کی، روزہ رکھا، اللہ کی اطاعت کو اختیار کیا، پاک دامن رہی اور شوہر کی اطاعت کرتی رہی، جنت کے آٹھوں دروازوں سے آواز لگے گی، ادھر سے جا، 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 ادھر سے، آٹھوں دروازے جنت کے آوازیں لگیں گی اس بیوی کے لیے۔ اور اگر شوہر سخت مزاج، اور تو یہ صبر آپ کریں، شوہر کو بھی سمجھائیں اور دعا کریں، اور اگر شوہر کو ایسی بیوی ملی ہے تو وہ صبر کریں، اللہ سے دعا کریں، اس صبر میں بہت بڑا اجر ہے، یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے۔ اللہ تعالی ہمارے گھروں میں محبتوں کو، شفقت کو، دین کو عام فرمائے، اور جو بیویاں ہیں ان کو اطاعت گزار بنائے، جو شوہر ہیں ان کو وفادار اور رحم و کرم اور محبت کرنے والا بنائے، والدین کو شفقت و محبت کا پیکر بنائے، اور اولاد کو ادب و احترام کا منبع بنائے، تاکہ ہمارے گھر جنت کے گھروں کی مثال پیش کر سکیں۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ دنیا کی زندگی میں ہر بندے اور بندی کو موقع دیتا ہے کہ ارے تم اپنے گھر کو جنت کا گھر بنا لو، تو آخرت میں جنت والا گھر تم کو آسانی سے ہم دے دیں گے، اور جو بیوی یا شوہر اپنے گھر کو جہنم بناتے ہیں، جنت نہیں بناتے، تو اللہ قیامت کے دن فرمائے گا کہ تم ہماری جنت کے گھر سے بھی محروم ہو۔ شرک اور کبر، تکبر، بڑا پن۔ ابن ماجہ کی حدیث میں فرمایا کہ وہ لوگ جو دنیا میں تکبر کرتے تھے، اللہ قیامت کے دن ان کو چیونٹیاں بنا دے گا، اور اہل محشر ان کو رونتے ہوئے گزریں گے۔ اللہ فرمائے گا یہ تمہاری سزا ہے، تم مخلوق ہو کے اکڑتے تھے، اکڑ کے چلتے تھے، اکڑ والی باتیں کرتے تھے، چیونٹیاں بنا دے گا ذراتن، لوگ ان کو رونتے ہوئے گزریں گے، تکبر کرنے والے کی سزا ہے۔ تکبر اتنی بری چیز ہے، اس لیے بری چیز ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میں اکبر ہوں، اللہ اکبر، میری چادر بلندی ہے، کبریائی میری، میں متکبر ہوں، متکبر بمعنی بلندی والا، شان والا، میں نے مخلوق میں کسی کے لیے گنجائش نہیں رکھی کہ وہ مخلوق ہو کر تکبر کرے۔ لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، متفق علی حدیث، جس کے دل میں رائی برابر۔ تکبر کی قسمیں ہیں، دنیا والوں کا تکبر ہوتا ہے، حکومت والوں کا تکبر، مال والوں کا تکبر، علم والوں کا تکبر بھی ہوتا ہے۔ یہ شیطان ہر ایک کو، شیطان کے جو مداخل ہیں نا، جہاں سے وہ ایگزٹ، اس کی انٹری ہوتی ہے، وہ ایگزٹ تو اس کا ہے ہی نہیں، انٹری ہی انٹری ہے، تو وہ جب آتا ہے دخول والے راستے سے، تو وہ ایسے حساس راستے ہیں کہ تاجر کو بڑا زعم ہوتا ہے، عالم کو بڑا زعم ہوتا ہے، فقی محدث کو بڑا گھمنڈ ہوتا ہے، اس کی نازک چالیں ایسی ہیں کہ لوگ سمجھ نہیں پاتے۔
عقل عیار ہے، سو بھیس بدل لیتی ہے، عشق بیچارہ نہ ملا ہے نہ زاہد نہ حکیم۔ عقل ہے عیار ہے، سو بھیس بدل لیتی ہے۔ اور یہ شرک اور کبر، یہ دو بڑے گناہ ہیں جن سے نوح علیہ السلام نے ہزاروں سال پہلے اپنے بیٹے کو سمجھایا تھا کہ بیٹے یہ دو کام نہیں کرنا، اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک نہ بنانا اور تکبر نہ کرنا۔ اللہ کو عاجزی پسند ہے، عاجزی پسند ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آکل کما یاکل العبد، اجلس کما یجلس العبد۔ اس لیے تواضع پسند ہے کہ جب فرشتہ آیا اس نے سلام عرض کیا اور یہ کہا کہ اللہ نے سلام بھیجا ہے، اور یہ کہا ہے کہ نبوت بھی ہم دیں گے اور بادشاہت بھی دیں گے۔ آپ کو پسند ہے، آپ کی پسند ہے، چوائس ہے آپ کی۔ جبریل علیہ السلام قریب بیٹھے ہوئے تھے، کسی وحی کے سلسلے میں یا ویسے آئے ہوئے تھے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتے کا وہ پیغام سنا، جبریل کی طرف دیکھا، گویا کہ یہ فرما رہے ہوں کہ تم کیا کہتے ہو۔ جبریل علیہ السلام نے ہاتھ کا اشارہ یوں کیا، عاجزی پستی۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے، فرمایا کہ اللہ کی بارگاہ میں ہمارا سلام عرض کرو اور یہ کہو کہ نبوت ہمیں درکار ہے اور ہمیں بادشاہت نہیں چاہیے، ہمیں عاجزی چاہیے، ایک دن کھانا ملے، ایک دن فاقے سے رہوں، یہ مجھے اچھا لگتا ہے۔ جیسے نوکر اور غلام کھانا کھاتے ہیں، میں بھی ویسے ہی کھانا کھاتا ہوں۔ نوکر اور غلام زمین پہ نیچے بیٹھتے ہیں، میں بھی زمین پہ بیٹھتا ہوں۔ ہاں، وہ جو جب آیا قتل کرنے کے لیے، جو شخص مشرک اور آرام فرما رہے ہیں، وہ آپ کی آنکھ کھلی، وہ تھر تھر کانپنے لگا، تو آپ نے فرمایا کہ ارے مجھ سے کیوں ڈرتے ہو، میں تو اس آمنہ کا بیٹا ہوں جو گوشت کو دھوپ میں سکھا سکھا کے کھایا کرتی تھی، میں غریب ماں کا بیٹا ہوں، میری ماں غریب تھی۔ عاجزی، عاجزی بندگی۔ اس لیے اللہ نے جب سب سے اعلیٰ مقام دیا جو ان سے پہلے کسی کو نہیں دیا، معراج کی شب بلایا، کسی کو وہاں نہیں بلایا، ہم کلامی ہوئی، جو کچھ بھی ہوا، معراج کو معراج ہی عروج سے ہے، بلندی سے، تو اس میں بھی اللہ نے فرمایا کہ یہ مقام اس لیے دیا کہ انہوں نے بندگی میں انتہا کی، ہم نے ان کی شان کی بلندی میں انتہا کی۔ سبحان الذی اسرا بعبدہ ہی فرمایا، برسولہ ہی نہیں فرمایا، بنبیہ ہی نہیں فرمایا، بعبدہ ہی۔ بندگی اللہ کو اچھی لگتی ہے، زندگی آمد برائے بندگی۔ وہ بچپن میں ہم نے دیکھا مسجدوں میں یہ شعر لکھا ہوتا تھا، زندگی بے بندگی شرمندگی، زندگی کا مقصد تو اللہ کی بندگی ہے، اور یہ بندگی درد دل سے آتی ہے۔ انبیاء علیہم السلام کے دلوں میں سب سے زیادہ درد ہوتا ہے، خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے۔ انبیاء علیہم السلام امت کے لیے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نمازوں میں، فجر کی نمازوں میں، ظہر کی نمازوں میں، غزوات میں، میدانوں میں، لشکروں میں، مسجدوں میں، اعتکاف میں، دعاؤں میں، تہجد میں، تراویح میں، افطاری اور سحری میں، سفر اور حضر میں، قیام اور قعود میں، کھانے اور پینے میں، اٹھنے اور بیٹھنے میں، آنے اور جانے میں، بیوی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ازواج مطہرات کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یا گھر سے باہر ہیں، ایک ہی فکر ہے کہ جو دین کی امانت اللہ نے مجھے دی ہے، یہ ایک آخری انسان تک بھی لا الہ الا اللہ والی دعوت پہنچ جاوے، یہ تھی فکر، یہ فکر تھی جو فکر امت نے چھوڑ دی۔ شرک اور کبر، کبر سے اپنے آپ کو بچائیے، اور یہ اس کی صورت یہی ہے کہ ہم جو بھی کام ہو اللہ کی طرف نسبت کریں گے، تو اللہ کا کرم ہے، اللہ کی دین ہے، اللہ نے دیا، اللہ کی نعمت، اللہ کی مہربانی، اللہ کا فضل و کرم، اللہ کا لطف و کرم، اللہ کی عنایتیں، اللہ کی حمایتیں، اللہ کی نصرت، اللہ کی طرف سے مدد،
جب اللہ کا نام کثرت سے زبان پہ آئے گا، یہ لفظ جلالہ ہے، اس کا اپنا ایک رنگ ہے، اس کا اپنا ایک نور ہے، اس کا اپنا ایک اثر ہے، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا، اس سے اچھا رنگ، یہ رنگ چڑھ جائے باقی سارے رنگ پھیکے، یہ رنگ چڑھ جائے باقی سارے رنگ پھیکے، یہ مزہ آ جائے باقی کسی مزے میں دل نہ لگے۔ اولیاء اللہ کے یہاں کیا ہوتا ہے؟ بظاہر کچھ نہیں ہوتا، حقیقت میں سب کچھ ہوتا ہے، اور یہ جن کے پاس سب کچھ ہوتا ہے در حقیقت کچھ بھی نہیں ہوتا۔ لا الہ الا اللہ، یہی وہ مبارک جملہ ہے کہ جس کے بارے میں یہ فرمایا، اور یہ ابھی وہی یعنی عرفات کے دن ان کی آمد ہے۔ لا الہ الا اللہ خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ، وخیر ما قلت انا والنبیون من قبلی، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ یوم عرفہ کی جو دعا ہے یہ تمام دنوں اور تمام اوقات کی دعاؤں اور تمام دعاؤں سے افضل ہے، اور اس دن میں نے جو سب سے اچھی دعا کی ہے اور مجھ سے پہلے نبیوں نے بھی جو دعا کی ہے وہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ یہ دعائیں یوم عرفہ ہے۔ علماء نے یہ فرمایا کہ یہ جو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر، یہ بظاہر تو دعا نہیں ہے، بظاہر تو یہ کلمہ توحید ہے، دعا تو وہ ہے جس میں کچھ مانگا جائے کہ اللہم انی اسألوکا، اللہم انی اعوذ بکا۔ تو فرمایا کہ نہیں، یہ حقیقت میں سمجھنے والی بات یہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سب سے بہتر دعا، سب سے بہتر جملہ ہے، اس لیے فرمایا کہ اللہ کو سب سے زیادہ خوشی اس وقت ہوتی ہے جب بندہ اللہ کی توحید کو بیان کرتا ہے۔ تو جب بندہ اللہ کی توحید کو بیان کرے تو اللہ تعالی بن مانگے سب کچھ دے دیتا ہے، دعا کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ اس لیے ایسا جملہ سکھا دیا کہ اس کو اگر پڑھو کچھ نہ مانگو تو بن مانگے بھی مل جائے گا۔ لا الہ الا اللہ کی یہ برکت ہے، لا الہ الا اللہ، جیسے ترمذی کی حدیث میں، حدیث قدسی ہے، اللہ یہ فرماتا ہے کہ جس کسی کو من شغلہ القرآن عن مسئلتی اعطیتہ، جو شخص قرآن کو اتنا پڑھے، قرآن کو اتنا پڑھے، قرآن کو اتنا پڑھے کہ مجھ سے دعا مانگنے کی فرصت ہی نہ ہو، تو میں اس کو دعائیں مانگنے والوں سے افضل چیزیں دے دیتا ہوں بن مانگے۔ یہ ہے، اس لیے یوم عرفہ کے دن لا الہ الا اللہ والا جملہ، اس کی کثرت سے پڑھنے کا اس کا حکم دیا گیا۔ لا الہ الا اللہ والا یہ قافلہ رواں دواں ہے، اور ابھی بہت ساری احادیث باقی ہیں، ایک حدیث ہم اور پڑھ لیتے ہیں، وہ جو بازار میں جانے کی دعا ہے، کہ متفق علیہ حدیث میں یہ آتا ہے کہ اللہ کو زمین پر جو جگہیں سب سے زیادہ اچھی لگتی ہیں وہ مساجد ہیں، اور جو جگہیں سب سے زیادہ بری لگتی ہیں وہ بازار ہیں۔ اسی لیے علماء نے یہ فرمایا کہ بغیر ضرورت کے بازار جانا اپنے آپ کو فتنوں میں مبتلا کرنے کے مانند ہے۔ ضروری چیزیں اس کی خریداری کے لیے انسان جائے اور ان دعاؤں کو، اس کلمہ مبارکہ کو پڑھے، تاکہ اس بازار میں ہونے والے ظلم و ستم میں، خرید و فروخت میں جو ظلم و ستم زیادتی ہوتی ہے یا جو فتنے ہیں وہاں، ان سے اس کی حفاظت ہو جائے۔
من دخل السوق فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير كتب الله له ألف ألف حسنة ومحى عنه ألف ألف سيئة ورفع له ألف ألف درجة وفي رواية وبنى له بيتا في الجنة. کئی صحابہ اور تابعین کے بارے میں یہ آتا ہے کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ بازار میں جائے کچھ شاپنگ تو ہم نے نہیں کرنی، ہم تو اس اجر و ثواب کے لیے بازار چلے جاتے ہیں، بلند آواز سے یہ کلمہ پڑھتے ہیں، بازار والوں کو بھی پڑھاتے ہیں، نہ کچھ خریدتے ہیں نہ فروخت کرتے ہیں، بازار جا کر نیکیاں کما کر واپس آ جاتے ہیں. دل بینا بھی کر خدا سے طلب، دل بینا بھی کر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں. جن کو توفیق نہیں ملتی وہ مقامات مقدسہ جا کر بھی خالی دامن واپس لوٹ کے آ جاتے ہیں، اور جن کو اللہ توفیق دیتا ہے وہ چھوٹی چھوٹی جگہوں سے بھی جا کر اپنے دامن کو نیکیوں سے بھر لیتے ہیں. ارادہ ہو تو تب نا، جب نیت ہی نہیں ہے، ارادہ ہی نہیں ہے نیکیوں کا. 10,000 سے زیادہ، اور بعض روایات میں ہیں 1,00,000، بعض میں ہیں 10,00,000. الف الف میں علماء کی کئی رائے ہیں. فرمایا کہ جو بازار جائے یہ دعا پڑھ لے تو 10,00,000 یا 1,00,000 نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں، 1,00,000 یا 10,00,000 کم و بیش گناہ معاف ہو جاتے ہیں، 1,00,000 یا 10,00,000 یا کم و بیش درجے بلند ہوتے ہیں، اور اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے. یہ نیکیاں اللہ کی فضل و کرم سے مل رہی ہیں. اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے دامن کو نیکیوں سے بھریں. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.